آپ کے درمیان موجود ہیں. ہم دستِ ازدران حیدر کرار دل کے گہرائیوں سے مشکور و ممنون ہیں. فرحان علی وارث صرف ذاکر نہیں بلکہ عالم اسلام کے ذاکر ہیں. اس کی بلانگ یہ ایسے فیملی سے کرتے ہیں کہ ان کی دادا والدہ محترمہ بھی ذاکر ہیں. عزیزان فرحان بھائی اور ان کے ساتھیوں کے سلامتی کے لیے نعروں کا جواب دل کے گہرائیوں سے, لیکن میری آواز جہاں جہاں تک سنائی دے رہی ہے وہاں تک اپنے ہاتھوں کو بلا کر اپنے دونوں ہاتھوں کو فضا میں لہرا کر پوری قوت کے ساتھ فرحان بھائی کی سلامتی کے لیے ان کے دوستوں کے سلامتی کے لیے نعروں کا جواب دل کے گہرائیوں سے, تاکہ شہر کے ارد گرد علاقوں کے بندوں کو یہ پتا چلے. اور نعروں کا جواب دل کے گہرائیوں سے, نعرہ تکبیر. نہیں عزیزان, اللہ کے وحدانیت کا نعرہ ہے. دونوں ہاتھوں کو بلند کر کے نعرہ تکبیر, نعرہ رسالت, نعرہ رسالت, کل ایمان بچتن تک ماشاءاللہ.